بجلی کہنی تے بھائی میں گزارا کرنا ہے کہو بات آج برتھ ڈے ہے تو پتہ ہی کہ نہیں جی ہاں اتنا جرا مائنڈ کرے دے اودا مائنڈ کرے بریانی صابر صاحب دا آون تے بریانی دا بچا اے وی بہت وڈا معجزہ ہے زعیم صاحب ویلکم کرنا ہے سائیں اج زعیم صاحب دے رے تشریف فرما ہیں السلام علیکم سلام یاسین صاحب کتھا پروگرام بنائی کرنا ہے پکا ہوا دیندا خوش قسمت میں ہاں چلو سارے کٹے صابر صاحب آ گئے وہ بد قسمت کیا کرے سی جی اج کلے روٹی کھاسی اوندا کیا تھی سی بال ہیں چھوٹے چھوٹے انہیں کٹھے کھاونی ہوتی ہے سارے کٹھے اساں بڈھے تھی گئے ہوں سارے کٹھے جانی روٹی کھاوے سارے کٹھے حالی بھی روٹی کھاوے حق بنتے ترائے بالیں دی ماں ہے بڈھی یپ تھی گئی ہے نہ مطلب بالے دے اپنے ہوں بالے دے کٹھے کافی میرے پیر گار سونا میرے پیر سارے ٹھیک چاہتا ہے دعا منگ سب بے روک ون یہ کتنا موائد دیا سارے اتنا جرا مائنڈ کرے دے اودا مائنڈ کرے کامران صاحب بجلی کہیں تو بھائی میں گزارا کرنا ہے کہو بات شمس آج میزبان ہے شمس کتنا کھانا ہے میزبان کتنا ہے او سر جی او او برتھ ڈے ہے تو پتہ ہی کہ نہیں جی ہاں
نکاح پاؤن گیا تین غریب صاحب.